इंडिया के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ अनिल चौहान, उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया है इंडिया कॉन्क्लेव में, इंडिया टुडे कॉन्क्लेव में, उनका कहना था कि डिस्पाइट द फैक्ट दैट पाकिस्तान इकोनॉमिक सिचुएशन इज़ नॉट वेरी गुड और इकोनॉमिकली पाकिस्तान स्टेबल नहीं है, उसके बावजूद पाकिस्तान की जो कंबाइंड मिलिट्री स्ट्रेंथ है उससे इंडिया को थ्रेट है। उन्होंने साथ में ये भी कहा कि ना सिर्फ पाकिस्तान की कंबाइंड मिलिट्री स्ट्रेंथ से इंडिया को थ्रेट है, बल्कि चाइना पाकिस्तान जो रिलेशनशिप है, जो फ्रेंडशिप है, वो भी चैलेंजिंग है इंडिया के लिए। ये बहुत ज्यादा और बताया ये जा रहा है कि जी हम अगर बात करें भारत की तो उनके जी चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, जी हाँ भारत के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, ये जिनकी पिक्चर भी आप देख रहे हैं, ये है जी जनरल अनिल चौहान। जी हाँ, जनरल अनिल चौहान साहब ने ये कहा है कि पाकिस्तान की फौज के बारे में उन्होंने ये बात की है कि वो बहुत जो है वो प्रोफेशनल है, बहुत कमजोर उसको ना समझा जाए। अगर कोई जंग होती है, कोई किसी किस्म की कोई ऐसी बात होती है तो पाकिस्तान की तरफ से भी अच्छा खासा टफ टाइम मिल सकता है, ये कहना है अनिल चौहान साहब का, जनरल अनिल चौहान साहब का। और जाहिर है पाकिस्तान की आजकल जो इकोनॉमी की हालत है, पाकिस्तान में इस वक्त जो प्रॉब्लम पड़ी हुई है कि हर वक्त लोग कहते रहते हैं कि जी खाने को नहीं है, कभी कहते हैं जी आटे की लाइन में लगे हैं और कभी कोई बात की जाती है। उसको देखते हुए एक ऐसी कंट्री जिसके साथ हर वक्त ही पाकिस्तान और पाकिस्तान में टेंशन रहती है, या पाकिस्तान और उस कंट्री के बीच में समझे कि एक टेंशन रहती है, उधर से अगर इस किस्म का मैसेज आए, इस किस्म की बात सुनने में आए तो यकीनन पाकिस्तान के लोग जो हैं वो बहुत अच्छा फील कर रहे हैं और बहुत खुश हैं। उनका ख्याल है कि अगर ऐसी कंट्री की तरफ से आपको एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स आए या आपकी तारीफ की जाए या आपकी सलाहियतों को माना जाए कि हाँ जी पाकिस्तान की फौज जो है वो टफ टाइम दे सकती है, तो यकीनन उस पे ना सिर्फ ये कि हमारे फौजी भाई लोग खुश हो रहे होंगे, लेकिन ये कि बहुत सारे पाकिस्तानी भी ऐसे हैं जिनको ये बात सुन के बहुत अच्छा लगा। जी हाँ, जनरल अनिल चौहान साहब जो हैं उन्होंने ये बात की है और जाहिर है कि वो कोई छोटी मोटी शख्सियत नहीं है, वो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ है भारत में। एक टेस्ट किया है, अग्नि 5 का टेस्ट किया है जिसे इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल कहा जाता है। डॉक्टर साहब क्या देखते हैं, ये क्या पर्पस है, क्योंकि इसकी रेंज अफ्रीका में भी है, यूरोप में भी जाता है, चाइना के बाकी दूसरे हिस्सों तक भी जाता है। व्हाट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ दिस टेस्ट एट दिस मोमेंट? आप इसे कैसे देखते हैं सर? इंडिया में इलेक्शंस आ रहे हैं, मोदी साहब कोशिशें या उनके जितने भी हैं बाकी स्टेक होल्डर्स सब अब बढ़ चढ़ कर कोशिशें कर रहे हैं कि कोई नई चीज़ें ऐसे करें जहाँ पे मोदी साहब को क्रेडिट दिया जाए। वो तो एक पॉलिटिकल एंगल है। टेक्निकली अगर हम देखें जो मर्व्स का मल्टीपल इंडिपेंडेंटली टारगेटेबल री एंट्री व्हीकल्स, ये होती क्या चीज़ है कि एक बैलिस्टिक मिसाइल्स है जिसकी कैपेसिटी ज़्यादा होती है और इसमें यह होता है कि एक डिलीवरी सिस्टम के ऊपर आप नंबर ऑफ वॉर हेड्स आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो वो जो री एंट्री होती है, जब वो आप लॉन्च करते हैं री एंट्री, तो वो वॉर हेड्स जो है वो डिफरेंट डायरेक्शंस में डिफरेंट डिस्टेंसेस पे वो जाके अपने अपने टारगेट्स को हिट कर सकते हैं। तो ये मर्व की टेक्नोलॉजी का एक है। ये टेक्नोलॉजी अभी तक बहुत ज़्यादा कॉमन नहीं है। जो मेजर न्यूक्लियर वेपन स्टेट्स है, यूनाइटेड स्टेट्स, रशिया, यूनाइटेड किंगडम, फ्रांस, चाइना, इन्होंने किसी हद तक ये टेक्नोलॉजी एक्वायर कर ली थी और उसके बाद पाकिस्तान ने भी इसका टेस्ट एक कर चुके हैं जिसका अब अभी नाम है गालिबन रेंज उसकी 2700 किलोमीटर, और हमने टेस्ट किया था 2017 में। अच्छा, इसका एडवांटेज क्या है? एक तो इकोनॉमी होगी कि एक डिलीवरी सिस्टम पे आपने नंबर ऑफ वॉर हेड्स कर दिए। अब जो नंबर ऑफ वॉर हेड्स हैं वो जब डिफरेंट डायरेक्शंस पे जाते हैं, इंडिपेंडेंट टारगेट्स में जाते हैं, तो मिसाइल डिफेंस सिस्टम अगर किसी कंट्री के पास है तो उसको रिसीव करने में, उसको इवेट करने में ये यूज़फुल होते हैं। तो ये जिन कंट्रीज़ के पास तो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है उनके अगेंस्ट अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो एक आपने एक कैपेबिलिटी एक्वायर कर ली। अब यहाँ पे साउथ एशिया में अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के पास तो मिसाइल डिफेंस सिस्टम नहीं है।
اور اگر وہ ایسا کہہ رہے ہیں تو یقیناً انہوں نے کچھ نہ کچھ پروفیشنل طریقے سے اس بات کو سمجھا ہوگا اور دیکھا ہوگا. یہ اور بات ہے کہ پاکستان کو بار بار 71 کا کہا جاتا ہے، جو کہ ظاہر ہے کہ 71 ایک غلطی تھی بھی. 71 کی وار ہی میں تو سمجھتی ہوں نہیں ہونی چاہیے تھی، اور اس کے بعد کارگل وار بھی نہیں ہونی چاہیے تھی، اور کئی دوسری مسٹیکس جو کی ہیں پاکستان کی آرمی نے یا پاکستان کی ایجنسیز نے، وہ سب کے سامنے ہے. جو بزنسز چلا کرتے ہیں اس کے بارے میں بھی ہم نے کئی بار بات کی ہے. لیکن بہرحال بھارت کی طرف سے یہ بات کہنا ہے کہ یہ بات صرف جنرل انل چوہان صاحب نے نہیں کہی ہے، ہمارے اور کئی دوسرے دوست اور ساتھی اور پینلسٹ جو فوج سے تعلق رکھتے ہیں اور وہ ہمارے شوز میں آتے رہے ہیں، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ پاکستان کی آرمی جو ہے کافی پروفیشنل ہے. مطلب لڑنے میں پروفیشنل بات کی، انہوں نے بزنس کی بات نہیں کی. ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر بزنس وغیرہ میں نہ پڑے ہوتے اور پالیٹکس میں انٹرفیئر نہ کر رہے ہوتے، اور اگر کارنر کے پلاٹ نہ لے رہے ہوتے، اور اگر یہ سارے کام جو وہ کر رہے ہیں وہ نہ کر رہے ہوتے، کر کے صرف اور صرف اپنے ڈیفنس کے اوپر ہی فوکس رکھا ہوتا، تو یقیناً بہت اچھا ہوتا پاکستان کے لیے بھی اور خود ان کے لیے بھی. لیکن بہرحال اب یہ جو سٹیٹمنٹ ایک آیا ہے ظاہر ہے کہ بھارت سے جنرل انل چوہان صاحب کا، اس کو لے کر پاکستان کے لوگ، اور جیسے میں نے کہا کہ پاکستان کی آرمی یقیناً خوش ہو رہے ہوں گے، لیکن ان کو ساتھ ساتھ یہ بھی سوچنا چاہیے کہ جو بار بار انگلیاں اٹھتی ہیں پاکستان آرمی کی طرف، جو بار بار کہا جاتا ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، پاکستان کی ایجنسیز کو بار بار یہ بتایا جاتا ہے کہ جی آپ اپنا کام چھوڑ کے باقی سارے کام کر رہے ہوتے ہیں، جس میں کہ ظاہر ہے کہ بجٹ بھی دیکھ رہے ہیں یا اکانومی بھی دیکھ رہے ہیں، ساتھ ساتھ پالیٹکس میں بھی انٹرفیئر کر رہے ہیں، گورنمنٹ لا بھی رہے ہیں، گورنمنٹ ہٹا بھی رہے ہیں، گورنمنٹ گرا بھی رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ بہت سارے جو بزنسز چلا رہے ہیں، چاہے وہ پیمپر بنانا ہو یا کوئی بھی دوسرے کام ہو. تو یہ ساری چیزیں بھی جو پاکستان کی آرمی کر رہی ہے اس کی وجہ سے، اور ساتھ ساتھ آبویسلی بہت بڑا ہاتھ ایک کرپشن کا بھی ہے کہ کرپشن بھی جو ہے وہ بھی ایک طرح سے بہت زیادہ ہو رہی ہے، اور ویسے تو ہر کنٹری میں ہوتی ہے لیکن پاکستان میں تو بہت ہی زیادہ ہو رہی ہے. ان کے ساتھ جی جیسے کہا جاتا ہے کہ جو ڈی ایچ اے بن رہے ہیں، یعنی ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی کے تحت جو گھر بن رہے ہیں، اس میں بھی بہت پیسہ لگا رہے ہیں، ہر جگہ ڈی ایچ اے بنا رہے ہیں. اور اب تو ایسا لگتا ہے، ہمارے ایک پینلسٹ تو ہمیں یہ تک کہہ رہے تھے کہ اب ایسا لگتا ہے کہ جو لاہور سے بننا شروع ہوئے ہیں ڈی ایچ اے، وہ شاید امرتسر تک پہنچ جائیں گے. اتنی زیادہ زمین پہ ڈی ایچ اے بنا دیے ہیں. بزنسز ہیں کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتے. آپ چاہے جس کا بھی نام لے لیجیے، چاہے وہ مٹر چھیلنے ہو، چاہے پیمپر بنانے ہو، یا کوئی بھی دوسرا کام ہو، اس میں بھی جی آپ کو یہی نظر آئے گا کہ ہماری آرمی کے ہی لوگ کر رہے ہیں. فوجی فاؤنڈیشن کا نام کس نے نہیں سنا؟ جی ہاں، فوجی فاؤنڈیشن کا نام سبھی نے سن رکھا ہے. اس کے علاوہ بھی بے شمار بزنسز ہیں، فوجی سیمنٹ اور پتہ نہیں کیا کچھ بناتے ہیں، جیسے میں نے پہلے ہی کہا. اس سے پہلے نریندر مودی نے کچھ مہینے پہلے ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا جو کہ اس سے تھوڑا سا مختلف تھا. مختلف تھوڑا سا تو نہیں بلکہ مکمل مختلف تھا. انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں پاکستان سے کوئی خطرہ نہیں ہے، کیونکہ پاکستان اکنامکلی ایک سٹیبل کنٹری نہیں ہے. اور وہ یہی کہنا چاہ رہے تھے کہ پاکستان کی کوئی ایسی کیپیسٹی، ملیٹریلی ایسی کیپیبلٹی نہیں ہے کہ پاکستان ہمیں چیلنج کر سکے یا ہمیں اس سے کوئی تھریٹ ہو. بہرحال یہ ایک جو سٹیٹمنٹ انڈیا ٹوڈے کانکلیو سے انل چوہان کا آیا ہے، وہ ایک پروفیشنل بندے کے منہ سے، جس کی کہ وہ ڈومین ہے ملٹری، جس کی ڈومین ہے اس کی، وہ کہتے ہیں نا کہ اٹ از کمنگ فرام دی ہارسز ماؤتھ. جب آپ ہارسز ماؤتھ سے کوئی چیز، یعنی کہ ایک پروفیشنل بندے کی طرف سے اگر اس طرح کا اسٹیٹمنٹ آئے تو اس اسٹیٹمنٹ کی زیادہ اہمیت ہوتی ہے، بجائے اس کے کہ ایک پولیٹیشین جس کو دو کے اپنے ملٹری کی کیپیسٹی، کیپیبلٹی کے بارے میں معلوم ہوتا ہے، لیکن ان کی اس طرح کی گرپ یا معلومات نہیں ہو سکتی جس طرح کی ایک ملٹری پرسونل جو آفیسر یا چیف جو ہے اس کی ہوگی یا ہوتی ہے. اور اس سے پہلے جب 2001 میں جب انڈیا کی پارلیمنٹ پر اٹیک ہوا تھا، جس کا الزام بھی پاکستان پہ لگا دیا تھا انڈیا نے، لائک اٹ آلویز ڈز. حالانکہ اس پارلیمنٹ کے اٹیک کے نتیجے میں جو تفتیش ہوئی، جو انویسٹیگیشن ہوئی، اس کے نتیجے میں جن لوگوں کو سزائیں سنائی گئی، جس میں افضل گرو سر فہرست ہے، ان کے بارے میں پوری دنیا اس وقت یہ کہہ رہی تھی، چیخ کر بڑھ کے کہہ رہی تھی کہ ڈیو پروسیس کا بالکل خیال نہیں رکھا گیا، لوگوں کو کوئرس کر کے ان سے بیانات لیے گئے، اور پھر اب نے دیکھا کہ افضل گرو کو پھانسی دی گئی تھی اسی اٹیک کی. اور دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی معاملات ہوئے تھے، ان کو بھی پکڑا گیا تھا، ان کو بھی سزائیں دی گئی تھی، بلکہ افضل گرو
being a very prominent freedom fighter. بلکہ افضل گرو کے بارے میں تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ he was actually ready as well at some stage کہ وہ انڈیا کی ساتھ جو ہے وہ مین سٹریم میں آ جائے. لیکن بہرحال بھارت کے چیف آف ڈیفنس اسٹاف انل چوہان نے بولے اکنامی سے پاکستان سے اچھا ہے. یا ریئیکشن آپ کو اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب